ویلکم ٹو ڈش کمیونیکیشن سیٹ اپ چینل۔ ناظرین، تو آج میں آپ کے لیے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں، جس میں میں آپ لوگوں کو دکھاؤں گا کہ آپ لوگ 91 ایسٹ یعنی بگ ٹی وی پر ڈی ایس کیم کے ذریعے سٹار سپورٹ سلیکٹ 1 HD اور 2 HD کیسے چلا سکتے ہیں۔ تو جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں، میں نے اس کو سکین کیا اور اب میں آپ لوگوں کو لیے چلتا ہوں ڈی ایس کیم کی طرف، تاکہ میں آپ لوگوں کو دکھا سکوں کہ ڈی ایس کیم کے ذریعے یہ کیسے چلتے ہیں۔ تو سب سے پہلے ہم ڈی ایس کیم میں جائیں گے۔ جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں، میں نے ڈی ایس کیم آن کیا اور اس کا تصویر آپ کے سامنے شو ہو رہا ہے۔ تو یہ 91 ایسٹ بگ ٹی وی کے چینل ہے، جس میں سٹار سپورٹ سلیکٹ 1 اور 2 HD یہ ڈی ایس کیم کے ذریعے بالکل اچھی طرح سے چلتے، اور یہ بہت بڑی خبر ہے ان لوگوں کے لیے جو ڈی ایس کیم یوز کرتے ہیں۔ اس کے لیے HD لائن کی کوئی ضرورت نہیں، ڈی ایس کیم کے ساتھ یہ بالکل آسانی سے چلتے۔